بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ راستے میں گری پڑی چیز کا حکم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد۔ حضرت زید بن خالد رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ کسی آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر مجھے گری پڑی کسی تھیلی میں چاندی مل جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کا ظرف، اس کا بندھن اور اس کی تعداد اچھی طرح محفوظ کر کے ایک سال تک اس کی تشہیر کرو، اگر اس دوران اس کا مالک آ جائے تو اس کے حوالے کر دو، ورنہ وہ تمہاری ہوگی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔